الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: إن الله عليم حكيم. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، ہم انسانوں پر اللہ تعالی نے جو چیزیں فرض کی ہیں ان میں سے سب سے پہلا فریضہ فریضہ توحید ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ پر مکمل ایمان لائیں، اللہ کی ربوبیت کو تسلیم کریں، اللہ کے اسماء و صفات پر مکمل ہمارا ایمان ہو، اور ہم صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کریں. یہ ہماری پیدائش کا مقصد ہے. یہ جتنے دین آسمان سے نازل کیے گئے ان تمام دینوں کی بنیاد ہے، اور اسی بنیاد کا ایک حصہ جو اللہ تعالیٰ نے فرض کیا، اللہ تعالیٰ کے تمام اسماء، اللہ کی تمام صفات پر مکمل ایمان، یہ ہر مسلمان بلکہ ہر انسان سے مطلوب ہے. وہ اللہ تعالیٰ پر یقین رکھے، اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ کے
تمام ناموں پر، اللہ تعالیٰ کی تمام صفات پر مکمل یقین رکھے، ایمان رکھے کہ وہ اپنے تمام ناموں میں اکیلا ہے، اپنی تمام صفات میں اکیلا ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی اس کے مساوی ہے، نہ ہی اس کے کوئی برابری کر پاتا ہے۔ معزز حاضرین، عام طور پر ہم لوگوں کو یہ پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں۔ ایک اعتبار سے بات صحیح ہے کہ 99 سے مراد اگر کوئی بندہ یہ لیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بہت سے نام ہیں، بے شمار نام ہیں، تو بلا شبہ اللہ تعالیٰ کے نام بے شمار ہیں، اللہ تعالیٰ کے ناموں کو گنا نہیں جا سکتا، شمار نہیں کیا جا سکتا۔ ہاں اگر یہ مانا لیں کہ صرف اللہ کے 99 نام ہیں، 100 نہیں ہیں، تو یہ بات غلط ہے، شریعت سے ثابت ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے ثابت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے جو دعائیں مانگی اس میں یہ بھی کہا، اسألک بکل اسم ہو لک سمیت بہ نفسک او انزلتہ فی کتابک او علمتہ احدا من خلقک او استأثرت به في علم الغيب عندك، کہ اللہ میں تیرے تمام ناموں کا واسطہ دے کر کے تجھ سے سوال کرتا ہوں، وہ تمام نام جو تُو نے اپنے نام کے طور پر ذکر کیے ہیں، اپنی قرآن میں، اپنی کتاب میں نازل کیے، یا اپنے کسی مخلوق کو تُو نے سکھائے ہیں، یا پھر تُو نے اپنے نام اپنے پاس محفوظ رکھے ہیں، کسی بندے کو نہیں بتائے ہیں۔ تو اس سے پتا چلا کہ اللہ کے کئی ایسے نام ہیں جو اللہ کی کچھ مخلوقات جانتی ہیں، اور اللہ کے کئی ایسے نام ہیں جو اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا۔ معزز حاضرین، اللہ کے ناموں پر ایمان جتنا مضبوط ہوگا، یہ اللہ کے نام ہمیں اللہ کا تعارف دیتے ہیں، ہمارے سامنے اللہ کی پہچان مکمل ہوتی ہے، اللہ کے ناموں کے ذریعے ہم اللہ کو پہچانتے ہیں، اللہ کی صفات کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے افعال کا، اللہ تعالیٰ کے احسانات کا ہمیں پتہ چلتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نام انسان کو اللہ سے مزید قریب سے قریب ترین کرتے جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کا اس کو مزید شوق دلاتے ہیں، اور اللہ کی طرف مزید اس کو اور قریب سے قریب کرتے جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، انہی ناموں میں سے ایک نام الحکیم ہے۔ الحکیم، حکمت والا، ایسا جس نے اپنی مخلوقات کو پیدا کیا تو پوری حکمت کے ساتھ پیدا کیا، ان کی تقدیر لکھی تو پوری حکمت کے ساتھ ان کی تقدیر لکھی، پورے علم کے ساتھ ان کی تقدیر لکھی، ان کے لیے کوئی چیز آسان کی تو پوری حکمت و علم کے ساتھ اسے آسان کیا، ان سے کوئی چیز روکی تو حکمت کے ساتھ روکی، ان کو کسی چیز سے منع کیا، اس کے منع کرنے میں حکمت ہے، ان پر کوئی چیز واجب کی تو اس کے واجب کرنے میں کوئی حکمت ہے، اس نے کسی چیز کو جائز قرار دیا تو اس کے جائز ہونے میں کوئی حکمت ہے۔ غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک بڑا عظیم نام الحکیم ہے، جو اللہ تعالیٰ نے تقریباً 20 مرتبہ قرآن مجید میں ذکر کیا، انہو ہو العلیم الحکیم، کہ بے شک اللہ تعالیٰ علم رکھنے والا، حکمت والا ہے، ان اللہ علیم حکیم، بے شک اللہ تعالیٰ علم رکھنے والا، حکمت والا ہے، وہو الحکیم العلیم، اور حقیقت میں اللہ تعالیٰ حکمت والا، علم والا ہے، وہو العزیز الحکیم، بے شک اللہ تعالیٰ بڑا زبردست اور حکمت والا ہے۔ ایسی کئی آیتیں آپ کو ملیں گی جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت کا ذکر کیا، اپنی حکمت کا ذکر کیا۔ معزز حاضرین، امام خطابی رحمہ اللہ کہتے ہیں، الحکیم هو المحکم لخلق الاشیاء، هو المحکم لخلق الاشیاء، کہ وہ اللہ ہے جس کا نام حکیم ہے، کہ جس نے جو چیز پیدا کی بڑے ہی محکم انداز میں، بڑے ہی پرفیکٹ انداز میں، بڑے ہی کامل انداز میں اس نے ان تمام چیزوں کو پیدا کیا۔ معزز حاضرین،
علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں انہو ہوا الحکیم العلیم متضمن لإثبات صفات الحکمة والعلم اللذین ہما مصدر الخلق والأمر فجميع ما خلقه سبحانه صادر عن علمه وحكمته وكذلك أمره وشرعه مصدره عن علمه وحكمته. کہتے ہیں کہ جہاں پر اللہ نے علم و حکمت کا ذکر کیا کہا کہ بے شک اللہ تعالی علم والا ہے حکمت والا ہے علم سے وہ کام کرتا ہے حکمتوں سے وہ کام کرتا ہے تو کہتے ہیں کہ اللہ تعالی نے اس میں اپنی دو صفات کو ثابت کیا ایک اللہ کا علم ہے ایک اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ نے جتنی مخلوقات کو پیدا کیا اس کی جو بھی تقدیر لکھی اس کے جو بھی معاملات لکھے یہ تمام کے تمام مخلوقات اللہ کے علم و حکمت سے پیدا ہوئی ہیں اللہ نے جو بھی ان کی تدبیر کی اللہ نے جو بھی ان کے لئے تقدیر رکھی یہ اللہ تعالیٰ کی علم و حکمت پر مبنی ہے اللہ چونکہ جانتا ہے اللہ کو چونکہ پوری حکمت ہے اللہ حکیم ہے تو اس نے تمام کی تقدیریں اپنے علم و حکمت کی بنیاد پر لکھیں اور کہتے ہیں والعلم والحکمة متضمنان لجميع صفات الكمال فالعلم يتضمن الحياة ولوازم كمالها من القيومية والقدرة والبقاء والسمع والبصر وسائر الصفات التي يستلزمها العلم التام. کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے جو دو نام ذکر کیے ایک علیم دوسرا حکیم کہتے ہیں کہ علم اور حکمت یہ اپنے اندر تمام صفات کمال رکھتی ہیں ہر صفت کمال اللہ نے اسی علم و حکمت کے ذریعے گھیرے میں لے لیا ہے علم اگر کہا جائے علم کی بات اگر کی جائے تو اس سے زندگی لازم آتی ہے قیومیت کہ اللہ تعالیٰ تمام کو زندہ رکھے تمام کا خیال رکھے تمام کی بقا کی فکر کرے اور اللہ کی قدرت اللہ کی بقا اللہ کا سننا اللہ کا دیکھنا تمام کا خیال رکھنا تمام کی ضرورتوں کو پورا کرنا یہ تمام کی تمام چیزیں علم جو اللہ کی ایک صفت ہے ان کو شامل ہیں اور کہتے ہیں والرحمت والحکمت تتضمن کمال الارادہ والعدل والرحمہ والاحسان والجود والبر ووضع الاشیاء فی مواضعها على احسن وجوہها. کہتے ہیں کہ جب اللہ نے اپنا نام حکیم رکھا ہے جب اللہ نے اپنی صفت حکمت ذکر کی ہے تو اللہ کا حکیم ہونا یہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے یا اللہ کا حکیم ہونا اس بات کو شامل ہے کہ اللہ تعالی مکمل ارادہ رکھنے والا ہے اور اپنے ارادے کو مکمل کرنے والا ہے اللہ انصاف کرنے والا ہے اللہ رحم کرنے والا ہے اللہ احسان کرنے والا ہے اللہ سخا کرنے والا ہے اللہ لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کو تمام مخلوقات کو تمام تقدیروں کو تمام فیصلوں کو بالکل اسی وقت اسی جگہ اسی اعتبار سے کرتا ہے جیسا ہونا چاہیے جس کے ہونے میں بھلائی ہے جس کے ہونے میں خیر ہے اللہ تعالیٰ تمام معاملات کو ویسے ہی ترتیب دیتا ہے جیسے حکمت اس کا تقاضا کرتی ہے وَتَتَضَمَّنُ اِرْسَالَ وَإِثْبَاتَ الثَّوَابِ وَالْعِقَابِ اور کہتے ہیں کہ حکمت اس بات کا بھی تقاضا کرتی ہے کہ نیک کام کرنے والوں کو حساب و کتاب کے بعد ثواب دیا جائے اور برا کام کرنے والوں کو حساب و کتاب کے بعد عقاب و سزا ان کے لئے رکھی جائے. تو معزز حاضرین علیم و حکیم اللہ کا علم والا ہونا اللہ کا حکیم ہونا یہ اپنے اندر بہت سے معنی رکھتا ہے اسی لئے کہتے ہیں کہ اگر بندے کو اللہ کے اسماء و صفات کے معنی کا پتہ چل جائے اللہ کے اسماء و صفات پر مکمل وہ ایمان رکھ لے اللہ کے اسماء و صفات کے معنی و مطالب کو سمجھ لے تو یاد رکھیں وہ کبھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرے گا وہ کبھی اللہ کے حکم عدولی نہیں کرے گا اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کبھی نہیں کرے گا وہ اللہ کی رضا مندی والے کام کرے گا وہ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے والے کام کرے گا اور اللہ کو غصہ دلانے والے تمام کاموں سے اپنے آپ کی حفاظت کرے گا اگر اسے حقیقی معنوں میں اللہ کے اسماء و صفات پر مکمل ایمان ہو اللہ کے اسماء و صفات پر مکمل یقین رکھتا ہو. یہی وجہ ہے کہ اللہ کا احسان ہے اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے
ہم تمام پر اللہ کے ناموں پر ایمان کو واجب قرار دیا، ارکان ایمان میں اس کو رکھا، ارکان ایمان میں اللہ تعالیٰ پر ایمان، اللہ پر ایمان رکن ہے، ایمان کا ایک رکن کہلاتا ہے، اللہ پر ایمان میں بات شامل ہے کہ آپ اللہ پر اس کی تمام اسماء و صفات کے اعتبار سے یقین رکھیں، ایمان رکھیں. وللہ الاسماء الحسنى فدعوه بها، اللہ تعالیٰ کے بہت سے پیارے پیارے نام ہیں، اللہ کے بہت ہی کامل نام ہیں، بہترین نام ہیں، ان ناموں سے اللہ تعالیٰ کو پکارا کرو، ان ناموں سے اللہ تعالیٰ کو پکارا کرو. معزز حاضرین، دعا کی قبولیت کے لیے، دعا کی قبولیت کے لیے جو اسباب ذکر کیے جاتے ہیں، دعا کی قبولیت کے لیے جو ذریعے بیان کیے جاتے ہیں، اس میں ایک سبب یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو اس کے ناموں کا واسطہ دے کر کے پکاریں، اللہ تعالیٰ کو اس کے ناموں کا واسطہ دے کر کے پکاریں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں ضرور سنے گا، آپ کی پکار کو ضرور سنے گا، آپ کی مانگی چیزیں آپ کو ضرور دے گا. معزز حاضرین، انہی ناموں میں کچھ ایسے نام ہیں جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے ایک صحابی کو اس نام کو لے کر کے اللہ سے مانگتے ہوئے سنا، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس نے اللہ کے اسم اعظم کا نام لے لیا، اللہ نے اس بندے نے اللہ کے اسم اعظم کا ذکر کر لیا، یہ ایسا نام ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بندہ اگر وہ نام لے کر کے کچھ پکار لے، کچھ مانگ لے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو ضرور سنتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو ضرور قبول کرتا ہے. تو معزز حاضرین، اللہ کے ناموں میں جو نام ہے، حکیم، حکیم یہ بڑا بہترین نام ہے، جس پر اگر بندے کو مکمل ایمان ہو تو اس کو اپنی زندگی میں کسی کام سے، کسی عمل سے، اپنی کسی تقدیر کے مسئلے سے کبھی شکایت نہ ہوگی. مکمل ایمان والا ہوگا، یقین رکھے گا کہ اللہ نے میرے ساتھ یہ فیصلہ کیا، اس کے پیچھے اس کا علم ہے، اس کے پیچھے اس کی حکمت ہے. جب وہ علم و حکمت کے ساتھ کوئی فیصلہ کرتا ہے تو یقیناً اس میں کوئی نہ کوئی خیر اللہ نے رکھا ہوگا، اس میں کوئی نہ کوئی بھلائی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوگی. مکمل مکمل یقین و ایمان کے ساتھ وہ زندگی گزارے گا، مکمل اطمینان کی زندگی اس کی ہوگی، اس میں کسی قسم کی پریشانی، کسی قسم کی بے چینی، کوئی شکایت نہیں ہوگی، وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری میں زندگی گزارے گا. اگر بدن کو تکلیف پہنچے، نفسیاتی طور پر کسی تکلیف کا، فکر کا شکار ہو جائے، صبر کے ساتھ گزر جائے گا کہ میرے رب کا فیصلہ ہے، میرے رب کی تقدیر ہے، جو پورے علم و حکمت کے ساتھ اس نے میرے حق میں فیصلہ کیا ہے. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے، یاد رکھیں، وہ تمام کی تمام حکمتوں سے بھری ہوئی چیزیں ہوتی ہیں. ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں، الحکیم فی اقواله و افعاله و شرعه و قدره. حکیم کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے تمام احکامات میں، اللہ اپنی تمام باتوں میں حکمت والا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے تمام فیصلوں میں، اپنے تمام کاموں میں حکمت والا ہے. اس نے جو چیزیں شریعت قرار دی، ان تمام کے تمام میں اللہ نے اپنی حکمت رکھی، جس کے حق میں جو تقدیر لکھی اس کے اندر اس کی حکمت پوشیدہ ہے. بندہ بعض اوقات سمجھ لیتا ہے، بعض اوقات سمجھ نہیں پاتا، یہ بندے کا اپنا علم ہے، ورنہ اسے یقین ہونا چاہیے کہ اس کے رب نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے، اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہے. امام سعدی رحمہ اللہ کہتے ہیں، الحکیم من له الحکمت التامہ التي لا يخرج عنها مخلوق ولا يشذ عنها مأمور، فما خلق شيئا إلا لحكمة، ولا أمر بشيء إلا لحكمة، والحكمة وضع الشيء في موضعه اللائق به. کہتے ہیں، حکیم اسے کہتے ہیں، حکیم اسے کہتے ہیں کہ جس کے ہاں مکمل حکمت ہو، اس کی کوئی مخلوق اس کی حکمت سے باہر نہیں ہوتی، کوئی مخلوق اس کی حکمت سے باہر نہیں ہے. تمام مخلوقات جو اس نے پیدا کیا، جیسا اس نے پیدا کیا، جو اس نے اس کے حق میں مقدر کیا، وہ تمام کی تمام اس کی حکمت سے بھرپور ہیں. اور جتنے احکامات اس نے دیے، ان احکام سے کبھی حکمت خالی نہیں ہوتی. جو اس نے پیدا کیا، حکمت کے ساتھ اس نے پیدا کیا، حکمت کے ساتھ اس نے پیدا کیا، کسی بات کا اس نے حکم دیا، حکمت کے ساتھ اس نے اس بات کا حکم دیا. اور حکمت کہتے ہی اس کو ہیں، وضع الشیء فی موضعه اللائق به، کہ کسی بھی چیز کو، چاہے وہ بات
ذات ہو، چاہے وہ مخلوق ہو، چاہے وہ حکم ہو، چاہے وہ کسی چیز سے روکنا ہو، وہی کرے جو اس کے بالکل لائق و مناسب ہو اور بندوں کے لیے ہو، تو وہی کہے، وہی کرے، وہی مقدر ہو، وہی شریعت ہو جس میں ان کی دنیا و آخرت کا اللہ نے کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور رکھا ہو۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے اس اسم حکیم پر ہمیں مکمل ایمان ہونا چاہیے، ہمیں مکمل ایمان ہونا چاہیے۔ معزز حاضرین، اس دنیا پر ہم نظر دوڑائیں، اس دنیا پر اگر ہم نظر دوڑائیں ایمان کے ساتھ، یقین کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے اس نام حکیم پر مکمل یقین رکھتے ہوئے، تو ہر چیز میں ہمیں اللہ کی حکمت پوشیدہ نظر آئے گی۔ اللہ نے کسی کو صحت مند بنایا، اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے۔ اللہ نے کسی کو بیمار رکھا، اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے۔ اللہ نے کسی کو مالدار بنایا، اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے۔ اللہ نے کسی کو غریب رکھا، اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے۔ ظالم ظلم کرتا ہے، اس میں کوئی نہ کوئی اللہ کی حکمتیں پوشیدہ ہوتی ہیں۔ مظلوم پر ظلم ہوتا ہے، اس میں کوئی نہ کوئی حکمت اللہ کی پوشیدہ رکھی ہوتی ہیں۔ مکمل ایمان و یقین کے ساتھ اگر اس دنیا پر نظر دوڑائے، اپنی زندگی پر غور و فکر کرے، تو یاد رکھیں، یاد رکھیں، وہ اس یقین پر پہنچے گا، اسی نتیجے پر پہنچے گا کہ اللہ نے جو کیا حکمت اس میں کوئی نہ کوئی موجود ہے، اللہ نے جو فیصلہ کیا اللہ نے اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور رکھی ہوگی۔ معزز حاضرین، یہ ہماری کم عقلی ہے، یہ ہماری کم فہمی ہے، یہ ہماری بے وقوفی ہے کہ ہم اللہ کے فیصلوں کے خلاف اعتراض کریں کہ اللہ نے ایسے کیوں کیا، اللہ نے مدد نازل نہیں، اللہ نے مدد کیوں نہیں نازل کر دی، اللہ اس کی مدد کیوں نہیں کرتا ہے، اللہ نے اس کے لیے یہ فیصلہ کیوں نہیں کیا، اللہ نے یہ چیز سے ہمیں کیوں روک دیا۔ یہ ہماری کم عقلی ہوگی کہ ہم اللہ کی تقدیر پر جو اللہ نے پوری علم و حکمت سے ہمارے حق میں لکھی ہوں، ہم اس پر اعتراض کریں، اس پر ہم انگلی اٹھائیں۔ یہ عمل ابلیسی عمل ہوگا، یہ عمل شیطانی عمل ہوگا کہ جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ سجدہ کریں، تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ سجدہ کریں، اس میں ابلیس بھی تھا، لیکن ابلیس نے سجدہ نہ کیا، اللہ کا حکم نہ مانا، اعتراض کیا کہ کیوں اسے مجھ پر فوقیت دی گئی، کیوں مجھے اس کے سامنے جھکایا گیا۔ اگر وہ اللہ کی بات مان لیتا، اس کے حق میں خیر ہوتا، لیکن اللہ نے اس کی نافرمانی میں بھی کوئی نہ کوئی حکمت ضرور پوشیدہ رکھی کہ جس کے نتیجے میں یہ ہماری پیدائش، ہمارا زندگیوں کو پانا، ہمارا ان آزمائشوں سے گزرنا، ہمارا اللہ پر مکمل ایمان کا ہونا، یا پھر ہمارا اللہ کی شریعت کا پابند ہونا، یہ تمام کی تمام آزمائشیں ہیں جس کی خاطر اللہ نے پوری حکمت کے ساتھ یہ تمام چیزیں ہمارے لیے رکھیں۔ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ، اِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ، وہ تمام چیزوں کو مکمل طور پر جاننے والا ہے۔ اِنَّ اللَّهَ لَا يَخْفَى عَلَيْهِ شَيْءٌ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ، آسمانوں زمینوں میں جو بھی چیزیں ہوں گی اس سے کبھی کوئی چیز پوشیدہ نہیں رہتی۔ اِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ جو تمہارا رب ہے حکمت والا اور مکمل علم رکھنے والا ہے۔ تو معزز حاضرین، ہم اللہ کی تقدیر سے مکمل راضی رہیں۔ اللہ نے شریعت میں کسی بات کا ہمیں حکم دیا، اس کی ہم پابندی کریں اور یقین رکھیں کہ اللہ نے اس میں ہمارے لیے کوئی خیر رکھا ہے، اس میں کوئی نہ کوئی خیر ہے جو اللہ نے ہمارے لیے پوشیدہ رکھا ہے۔ اگر اس خیر کو ہم اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ سکیں اور اپنی چھوٹی سی عقل سے نہ پہچان سکیں، تو اللہ کے احکام پر اعتراضات کرنے کے بجائے اپنی عقل کو چھوٹا تصور کریں، اپنے علم میں قصور جان لیں، اپنے علم کی کمی کو مان لیں، اللہ کے احکام کی پیروی کر لیں۔ کیونکہ اللہ جس بات کا حکم دیتا ہے پوری حکمت سے اس بات کا حکم دیتا ہے۔ اللہ جب کوئی فیصلہ کرتا ہے، علم و دانائی کے ساتھ وہ فیصلہ کرتا ہے، اس کے فیصلوں میں خیر ہے، اس پر ایمان لانے میں سکون و اطمینان ہے، اس کو قبول کر لینے میں دنیا و آخرت کی کامیابی ہے، اس پر اعتراض کرنے میں ابلیسی صفات ہیں، اور اس پر اعتراض کرنا انسان کو مختلف دنیا و آخرت کی آزمائشوں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین،
اپنی زندگیوں پر، اپنی تقدیر پر، اپنے فیصلوں پر، اور اسی طریقے سے جو اللہ نے آپ کے حق میں مقدر کیا ہو ان تمام پر اس یقین کے ساتھ گزرے کہ یہ میرے رب حکیم کا فیصلہ ہے، یہ میرے رب حکیم کا فیصلہ ہے جو اس نے کیا ہمارے حق میں خیر کیا، جو اس نے جس بندے کے ساتھ کیا اس میں کوئی نہ کوئی خیر اس میں ضرور رکھا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے اس عظیم نام حکیم پر مکمل ایمان رکھنے اور اس کی حکمتوں کو مکمل طور پر تسلیم کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا نام حکیم، اس کے تمام کے تمام فیصلے حکمت بھرے، اس کی شریعت حکمت بھری، جس سے روکا اس سے رک جانے میں حکمتیں، جس کا حکم دیا اس کی پابندی میں حکمتیں۔ یہ ایمان انسان کو موحد بناتا ہے، یہ یقین بندے کو اللہ سے قریب کرتا ہے۔ معزز حاضرین، حکمتیں اللہ کے لیے ثابت کی جانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مکمل حکیم ہے، حاکم ہے، وہ جو چاہے فیصلہ کرتا ہے، اس کے فیصلے کو کوئی رد نہیں کر سکتا، اس کے فیصلے حکمتوں سے بھرے ہوتے ہیں۔ ان کے فیصلوں کی جب وہ فیصلہ کر دے کسی کو رد کرنے کی طاقت نہیں ہے، لا راد لحکمه، وہ فیصلہ کر دے تو اس کو کوئی رد نہیں کر سکتا۔ لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، جو وہ کر دے اس کے تعلق سے کبھی پوچھا نہیں جائے گا کہ اس نے ایسے کیوں کیا، اس نے مجھے ایسے کیوں بنایا، اس نے میرے حق میں یہ کیوں لکھا، اس نے اس کے ساتھ ایسا معاملہ کیوں کیا۔ لا يسأل عما يفعل، جو اس نے کیا اس کو پوچھا نہیں جائے گا۔ ہاں اگر خیر کا کام ہے، بھلائی کا کام ہے، اللہ کا شکر ادا کریں، نیکیوں میں اور آگے بڑھیں، نیکیوں میں اور آگے بڑھیں۔ اگر برائی والی بات ہے، بری بات ہے، تکلیف والی بات ہے، تو انسان اس کو تسلیم کرتے ہوئے اپنی برائی کو تسلیم کرے، اپنی برے کاموں کی اصلاح کرے، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے، یہ اس کا فریضہ ہے، نہ کہ یہ کہ وہ اللہ کے حکمت بھرے فیصلوں پر اعتراض کرنے لگے، اللہ کے حکمت بھرے فیصلوں پر اعتراض کرنے لگے۔ یہ اختیار اللہ نے بندوں کو نہیں دیا، بلکہ اللہ تعالیٰ بندوں سے تسلیم چاہتا ہے، بندوں سے اسلام چاہتا ہے۔ اسلام و تسلیم کا معنی یہ ہے کہ ہم نے اپنے پورے معاملات اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیے، ہم نے پورے معاملات اللہ کے حوالے کر دیے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے رب سے پوچھا، ربی ارینی، کہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے کہا، لن ترانی، تم مجھے دیکھ نہیں پاؤ گے، ہاں اگر دیکھنے کی طاقت رکھ سکتے ہو تو دیکھو، اس پہاڑ کی طرف دیکھو۔ فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، اللہ کی ایک کیا تجلی ہوئی، اللہ کی ایک کیا تجلی ہوئی کہ پورا پہاڑ چکنا چور ہو گیا، موسیٰ بے ہوش ہو کر کے گر پڑے، کہنے لگے، تبت الیک وانا اول المسلمین، میں توبہ کرتا ہوں اے اللہ، میں تیری بات کو تسلیم کرتا ہوں اور میں سب سے پہلے اسلام لانے والوں میں سے ہوں۔ تو معزز حاضرین، اسلام یہ ہمارا طریقہ ہونا چاہیے، اللہ کے فیصلوں کو تسلیم کرنا یہ ہمارے اخلاق ہونے چاہیے، ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ ہمارا رب حکیم ہے،
اس نے جو فیصلہ جس کے حق میں جب جس حالت میں کیا اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمتیں ضرور ہوتی ہیں. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ کہ جب اللہ تعالیٰ کوئی فیصلہ کر دے جب اللہ تعالیٰ کوئی فیصلہ کر دے تو اس فیصلے کے بعد کسی مؤمن مرد و عورت کو یہ اختیار نہیں رہ جاتا یہ اختیار نہیں رہ جاتا کہ اس فیصلے پر اعتراض کرے اس کے بعد اختیار اپنے ہاتھ میں لے. اللہ نے جو چیزیں فرض کر دیں ان کی فرضیت کے بعد اختیار اللہ نے بندوں کو عطا نہیں کیا ہے. ہاں امتثال چاہیے سموتاج چاہیے اللہ کے احکام کی پیروی چاہیے مکمل استسلام چاہیے اپنے آپ کو اللہ کے فیصلوں کے مکمل تابع کرنے کی ضرورت ہے. یہ اللہ تعالی ہم سے چاہتا ہے. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اب اس سے آگے بڑھ کر کے جو بندہ اختیار اپنے ہاتھ میں لے کہے کہ اللہ نے یہ چیزیں مقدر کی ہیں اللہ نے اس کو شریعت بنایا. کیوں اللہ نے شریعت رکھی؟ یہ اس دور کے قابل نہیں ہے یہ ان حالات میں ناقابل عمل ہے یہ چیزیں مقبول نہیں ہوں گی یہ احکام اس زمانے میں چلتے تھے جس زمانے میں ترقی نہ تھی یا یہ وہ اس وقت ہو سکتا تھا جب حالات مختلف تھے. جب یہ کہہ کر کے بندہ اختیار اپنے ہاتھ میں لیتا ہے اللہ نے فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہوئے اختیارات اپنے ہاتھ میں لیتا ہے اللہ کے احکام کی پیروی نہ کر کے احکام کے خلاف ورزی کرتے ہوئے وہ بہت بڑی گمراہی کا شکار ہے وہ بہت بڑی گمراہی کا شکار ہے. تو معزز حاضرین ان تمام باتوں کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگیوں پر ذرا غور کریں اپنی زندگیوں پر ذرا غور کریں کہ ہم اپنی زندگی میں اپنے عبادات میں اپنے عقائد میں اپنے معاملات میں اپنے اخلاق میں اللہ کے نبی کے احکام کی کہاں تک پیروی کرتے ہیں اور کہاں کہاں ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں اور کہاں ہماری عقل ہمیں گمراہ کرتی ہے کہاں ہمیں یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ نہیں یہ اخلاق ہم نہیں اپنائیں گے ہمیں دوسرے اخلاق اپنانے چاہیے نہیں شریعت کا یہ حکم ہم سے نہیں ہوگا ہمیں دوسرا حکم چاہیے. اگر زبان سے ہم یہ الفاظ نہ کہیں لیکن عملی طور پر ہماری زندگیوں میں ہمارے معاملات میں ہمارے اخلاق میں ہمارے لین دین میں کئی ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جن میں ہم اللہ کی تقدیر اللہ کی شریعت اللہ کے حکم اللہ کے نبی کے احکام اور احادیث سے ہٹ کر کے اپنے فیصلے لیتے ہیں یہ اس ایمان کے بالکل خلاف ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالی حکیم ہے اللہ کے پورے کام حکمت بھرے ہوتے ہیں اللہ کے فیصلے حکمتوں بھرے ہوتے ہیں اللہ کی شریعت حکمت بھری ہوتی ہے ہم اس کے خلاف جاتے ہوئے اپنی چھوٹی سی کمزور ناقص عقل کو اللہ کے فیصلوں پر اونچا رکھتے ہوئے اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں تو سوائے گمراہی کے ہمارے ہاتھ کچھ اور نہیں لگتا. اللہ نے ہمارے حق میں کوئی فیصلہ کر دیا ہوتا ہے ہماری تقدیر میں کچھ لکھا گیا ہوتا ہے شیطان کے دروازے کھول کر کے کہ کاش ہم نے یہ کیا ہوتا کاش ہم نے یہ نہ کیا ہوتا کاش ہم اس سے مل لیے ہوتے کاش ہم اس سے نہ ملے ہوتے کاش ہم نے یہ طریقہ اختیار کیا ہوتا اس طریقے سے شیطان کے دروازے کھول کر کے اللہ کے حکمت بھرے فیصلوں کو ہم اعتراض کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور ہم پر شیطان کا دروازہ کھول لیتے ہیں. یہ اللہ کے اسماء و صفات پر کمی کا نتیجہ ہے. اللہ کے یہ عظیم نام حکیم علیم و حکیم جو فیصلہ پورے علم و حکمت کے ساتھ کرتا ہے ہم اس کے خلاف جاتے ہیں ہم اس کے خلاف جاتے ہیں. معزز حاضرین ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے اللہ کے اسماء و صفات کو جان کر کے اس کے معنی و مطالب کو سمجھ کر کے اپنی زندگیوں کو ہمیں سدھارنے کی ضرورت ہے. معزز حاضرین اگر جیسا میں نے شروع میں کہا اگر ہمیں اللہ کے اسماء و صفات پر مکمل ایمان ویسے آ جائے جیسے آنا چاہیے تو ہم سے کوئی اللہ کی نافرمانی نہیں ہوگی
بشری تقاضے کے طور پر جو غلطیاں ہوں گی وہ ہم سے ہوں گی، لیکن احساس فوری ہو جائے گا کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی، ہم سے یہ نافرمانی ہوئی، کیونکہ ہم انسان ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، انبیاء معصوم ہیں، تمام کے تمام انبیاء کے علاوہ جتنے نیک لوگ بھی ہیں ان سے بھی غلطیاں ہوتی تھیں، ان سے بھی اونچ نیچ ہوتی تھی، لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ وہ احساس فوری کر لیتے ہیں، رجوع فوری کر لیتے ہیں، احساس کے بعد ندامت فوری ہو جاتی ہے، توبہ فوری کر لیتے ہیں، اور ہمیں احساس نہیں ہوتا، ہم رجوع نہیں کرتے، ہم توبہ نہیں کرتے، غلطیوں پر اڑ جاتے ہیں، غلطیوں پر غلطیاں کرتے ہیں، غلطیوں کی مکمل لائن لگا دیتے ہیں۔ یہی فرق ہے معزز حاضرین، ہمیں اللہ کے اسماء و صفات پر مکمل ایمان رکھنا چاہیے۔ دیکھیے، ہو سکتا ہے کسی مسئلے میں اللہ کی حکمت کا آپ کو پتہ چل جائے کہ اللہ نے یہ فیصلہ کیا، اس میں یہ حکمت رکھی، لیکن بعض اوقات کچھ حکمتوں کا پتہ نہیں چلتا، تو وہاں پر آپ کا ایمان کام آئے گا، وہاں پر آپ کا یقین کام آئے گا، وہاں پر اللہ پر بھروسہ کام آئے گا کہ جب میرے رب نے فیصلہ کیا ہے اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہوگی جو میری آنکھیں نہیں دیکھ پاتی ہیں، جو میری عقل سمجھ نہیں پا رہی ہے، جو میں حالات کے طور پہ سمجھ نہیں پا رہا ہوں، لیکن میرا رب جانتا ہے، میرے رب کا یہ فیصلہ ہے، میرے رب نے فیصلہ کیا ہے۔ معزز حاضرین، حکمت اللہ تعالیٰ کا ایک بہترین خاصہ ہے، حکیم اللہ کا ایک بہترین نام ہے، حکمت اللہ تعالیٰ کی ایک بہترین صفت ہے۔ اس پر مکمل یقین رکھیں، ایمان رکھیں، اور حکمت کے مطابق، اللہ کے احکام کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں، زندگی میں سکون ہوگا، امن و اطمینان ہوگا، ایمان بھری زندگی ہوگی، طاعت بھری زندگی ہوگی، ہر مشکلوں سے پاک، ہر قسم کی تشویش سے، ہر قسم کی فکر سے پاک ہو کر کے زندگی گزاریں گے۔ اور اگر یہ نہ ہو تو اس صورت میں بے چینی، اضطراب کی کیفیت، پریشانیاں، بے چینیاں، یہی ہماری زندگی کا ذخیرہ ہوں گی، اسی میں ہم زندگی گزاریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے تمام اسماء و صفات کو جاننے، اس کو سمجھنے، اس پر ایمان لانے، اس کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں خصوصی طور پر الحکیم، العلیم الحکیم، جو اللہ کی بڑی بہترین صفت ہے، اس کو مکمل طور پر ہمیں قبول کر لینے، اس پر مکمل ایمان رکھنے، اور اس کے مطابق اللہ کے تمام فیصلوں کو برضا بخوشی قبول کر کے چلنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.